يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. پڑھو پڑھو یہ صدا لا إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى مرشد کامل کا ہے راز دین نبی کا ہے اعجاز امت احمد کا ہے ناز لا الہ الا اللہ حق لا اللہ لا الہ الا اللہ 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 اللہ
الله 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 مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا دل کو کر دے آئینہ ہاں دل کو کر دے آئینہ جس میں چمکے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ. ہو درود تجھ پہ بھی آمنا تیرے چاند پر سلام ہو تیری گود کتنی عظیم ہے تیری گود کتنی عظیم ہے ملا جس کو ماہ تمام ہے بلاغ العلا کمالیہ کشافت جا بی جمالیہ حسن جمیع خصالیہ صلو علیہ وآلیہ صلو علیہ وآلہ. یہ خوشی بھی کتنی عظیم ہے تیرے گھر میں ذکر حبیب ہے تو نبی سے کتنا قریب ہے یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے صلو علیہ وآلہ جسے چاہ در پہ بلا لیا جسے چاہ در پہ بلا لیا جسے چاہ اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے صلو علیہ وآلہ. من تذکری جیرون بذی سلامی مزجت دمعا جرا من مقلت بدمی الحمد للہ منشی الخلق من عدمی ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيب كل
رسول الله حبيب الله إمام المرسلين هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على النبي. جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئین سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے پکارو چاہے جتنی بار ہر بار سنتے ہیں میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. الحمدللہ قبلہ الحاج محمود الحسن اشرفی صاحب سب سے پہلے تشریف لے آئے تھے اور آج کی جو نشست ہے یہ کچھ انفارمل گیدرنگ ٹائپ تھی. ہمارا موڈ تھا کہ بس مل بیٹھیں گے اور گپ شپ کریں گے, تو پھر یہ گپ شپ سے تھوڑا سا آگے بڑھ کر ہم نے اس کو سوچا کہ ہم جب بھی بیٹھتے ہیں تو ذکر نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اپنی محفل کو ضرور سجاتے ہیں الحمدللہ, اور یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ رب تعالیٰ ہمیں یہ توفیق بخشتا ہے. تو بس یہ خواہش ہوئی کہ اس کو محفل کی صورت ہی پراپر کیا جائے اور پھر مل بیٹھنے کا ایک بہانہ بھی ہو جائے گا. میں قبلہ محمود بھائی کا شکر گزار ہوں, اور ان کو ایک جگہ کہیں جانا تھا اس وجہ سے یہ جلدی آ گئے, اور ان کا یہ ہم سے وعدہ ہے کہ یہ جلدی سے ہو کر وہاں سے واپس آ جائیں گے. میں الحاج زبیر مکی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ